बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि अलैहि वस्सलातु अला आलिहा अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। सामीन मोहतरम, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दुआ गो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम मोमिनीन को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। खूब नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले तो हम्द है उस परवरदिगार की जिसने हमें इंसान बनाया और इंसान बनाने के बाद मोहम्मद व आलि मोहम्मद का मुहिब बनाया। खूब नाज़रीन मोहतरम, देखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को अफ़ज़ल मखलूक़ात ख़ल्क़ किया, तो सब मखलूक़ात में अल्लाह ने हज़रत इंसान को आला, अशरफ और अफ़ज़ल बनाया। तो उस मखलूक़ात में से सबसे जो आला और अफ़ज़ल अकमल बनाया वो मोहम्मद व आलि मोहम्मद को बनाया। फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी हमें जो है एजाज़ बख्शा कि हम उनके शिया बन सके, हम उनके मवाली बन सकें। और हम देखें कि मोहम्मद व आलि मोहम्मद के नाम पे हम क्या क्या करते हैं। अल्लाह ने तो हमें एक बहुत ही अच्छी रास्ते पे लगाया, हमें हिदायत दी और एक अच्छे घराने में पैदा किया। अब हम देखते हैं कि हम क्या क्या करते हैं, हमारी क्या हालत हो चुकी है। देखें इस वक्त तो जो शिया नौजवान हैं, इनकी रहनुमाई जो ज़्यादा से ज़्यादा की जाती है वो मिंबर से की जाती है, क्योंकि मदरसों में तालिब इल्म बहुत कम दाखिल होते हैं। 25, 30, 40, 50, बहुत ही ज़्यादा 100 तालिब इल्म जो है पाकिस्तान के किसी एक मदरसे में, 2 में, 3 में हों तो हों, वरना बहुत कम तादाद में। मुझे पता है पंजाब में तकरीबन जितने भी मदारस हैं, चंद एक मदारस हैं जो उंगलियों पे बाकायदा गिने जा सकते हैं कि जिनकी तादाद 100 से ज़्यादा है, वरना यही है 25, 30, 40। तो यानी मदरसे में बहुत कम बच्चे आते हैं। जब बच्चे कम आते हैं तो तरबियत कम लोगों की जा सकती है। तो लिहाजा जो मिंबर से तरबियत हो रही है वो इतनी मदरसे से नहीं हो रही, क्योंकि मदरसे में बहुत कम आते हैं। मगर मुतासिफाने की मिंबर से तरबियत हो नहीं पाती। यानी एक माकाम बहुत है कि वहाँ से तरबियत की जाए, सेटअप बहुत अच्छा है कि नौजवानों की तरबियत की जाए, नौजवान बच्चों की तरबियत की जाए और लड़कियों की तरबियत की जाए, मगर मुतासिफाने की वहाँ से तरबियत करने वाले नहीं हैं, बहुत कम है, कलील हैं, शाज़ व नादिर लोग हैं जो तरबियत याफ्ता हैं और तरबियत करने वाले हैं। ज़्यादातर क्या है, ज़्यादातर फजूल लोग आ चुके हैं मिंबर पे, मिंबर को उन्होंने अपने कब्ज़े में लिया हुआ है, और जो मिंबर पे गालियाँ देते हुए नज़र आते हैं, गालियाँ गलूच देते हैं और गिबतें करते हुए नज़र आते हैं। किसी आलिम की गिबत शुरू कर दी, किसी जाकिर की कर दी, जंगें हो रही हैं मिंबर पे। अफसोस है, और बानियों के साथ मिंबर पे झगड़ा शुरू कर देते हैं। बेचारे कोई बच्चा बोल पड़े तो उसको मारना शुरू कर देते हैं, किसी को वो यजीद कह देते हैं, किसी को कुछ मार देते हैं, किसी को कुछ। हमारे पास इस तरह की काफ़ी वीडियोस आते हैं, अफसोस होता है हमें। ये देखें, मैं इस वक्त लाइब्रेरी में बैठा हूँ, किताबें गवाह हैं, मैं झूठ नहीं बोल रहा कि हमें किसी बंदे से, किसी जाकिर से, किसी मौलाना से, किसी तालिब इल्म से कोई भी हमारी ज़ाती दुश्मनी नहीं है, कोई भी ज़ाती दुश्मनी। हमें लोग गालियाँ देते हैं, गलूच देते हैं, जो भी करें, आज तक किसी को जवाब देने की कोशिश नहीं की। हाँ, वो 2, 3, 4 लोग ऐसे हैं जो मेरी तरफ से जवाब देते, मैं उनको भी रोकता हूँ कि ऐसा ना किया करें, जबकि मैंने किसी को गाली गलौच नहीं दी, कभी किसी को जवाब नहीं दिया। लोग गालियाँ देते हैं, लोग समझते हैं कि मुंतज़िर जो है ना ये किसी के साथ ज़ाती दुश्मनी लगा, जबकि मेरा नज़रिया नहीं है ये। किसी को रोकता हूँ तो वो इसलिए दर्द दिल होता है। मैं आपको चंद एक क्लिप दिखलाता हूँ, आप ये क्लिप मुलाज़ा फरमाएं। ये क्लिप आप देखें, देखने के बाद आप खुद बताएं मुझे कि क्या इन लोगों को मिंबर पे आना चाहिए, क्या ये तरबियत कर सकते हैं।
شبوری والا بڑا فن خان پیا بندا میں تے کوئی نہ جاندا تو ہزار بندہ کوڑا رون والا اپر پنجابی دے ٹورے تو ذاکر بنے ذاکری دریو کچھ استاد پیو دی جاؤں دے مشتاق سے پڑھدا کھڑے تو پیچھے موبائل نال کھدا بیٹھے بول نہیں کھدا بیٹا یہ کوئی کیوں چھوڑا ہے کیوں چھوڑا واہ بھائی واہ اتھا فن خان تے نہ بنے نہیں بھائی حق بندا ہے ارمان ہی گل دے سینی دی توہین کرن اتھا تو چپ رہندے ہو مداشا تے کس دا پرچہ ہے کس دا پرچہ تے مداشا تے جو چپ لڑدا کھڑا آئی کس دا پرچہ بول میرے نال کہندی ہوں توہین کیتی ہے وہ پردے نال گزر گئے اون دے پرچہ اور پرچہ پاکستان دے کہیں کونے تھی سکدے اج تو بعد کوئی ذاکر توہین پڑھ سینی دی توہین کرے سی بھی کوئی نہ پرچہ تو میں بھی ہل پرچہ کرا سکدا بکر کہیں تو ہی کرا سکدے میں علماء کو من کے پوچھے روایت ہوں پڑھ بندے دا بچہ بن تو وچ میں نا تساں جرأت پیدا کرو میں غلط بنا توڑے میں سلطان دا پتر والا چناب کے میں کو گھیل کے باہر سٹ انہاں کے کل پڑھ نہیں پڑھنا ہے آج ہی ضرور پڑھنا ہے میں بانی تو ہاں تو میں وجہ ہی پوچھی ہے نا میں کہ میں آج کیوں پڑھنا ہے انہاں آ کے صحیح وسیم خان دے وہ تو پڑھدا کوئی نہیں یہ جڑے 2 گھنٹے دے آئے بیٹھے تے بھٹی بنے بیٹھے نا یہ تو نہیں پڑھدے اٹھاں دا باہر ہمیشہ اٹھ چاہندے رہنے کھوتے نہیں چاہندے اٹھاں دا باہر ہمیشہ اٹھ چاہندے رہنے کھوتے نہیں چاہندے تھوڑے میرے دشمن یہ ذاکری کو انہیں کلانج پوندی ہے جب میں سیدھی نہیں آتا اتنا نہیں پڑھتے کومنٹس کر میرے خلاف کتے دے بچے میرے پیو کو بھونک دے اتنا کدی آواز اٹھے گی یا ساری زندگی میری ڈر ہے فضل حسین شاہ جان دے تو جڑے بھونک دے میرے پیو کو میرے بندے دے میں نہ پیڑ چ رکھن بول اے منتظر میراثی جو گھلو کو لاکھ روپے نے گھلو کرا کے بچاڑا لیا کے تیرا وسیمہ بلو جڑا بندہ سندا پیا سی میرے سامنے کون وسیمہ یا کوئی ہوے کتے دا پتر رشتہ ہے دیونا جب باغ میں کہ ایک محفل میں آپ بیٹھے ہو تو بیٹھو محمد والے محمد کا ذکر کرو کیونکہ حدیث میں آیا ہے جہاں بھی بیٹھ جاؤ ذکر علی کرو تو بجائے ذکر محمد والے محمد کرنے کے ذکر مولا اسلام کرنے کے ہا کیا ہے اس کا اس کا معنی کیا ہے اس سے لینا دینا کیا ہے اس کا فائدہ کیا ہے قوم کو یہ کیا دے رہے ہو آپ درس کیا ہے کیا اس سے نوجوان کیا سیکھیں گے نہیں کچھ بھی نہیں فضول لہذا دیکھیے اس طرح کے اور کی دیکھیں آپ ویڈیوز خود نوٹ کریں اپنی ویڈیوز وغیرہ دیکھیں آپ سوشل میڈیا پہ رہتے ہیں آپ دیکھیں خود نوٹ کریں جو میں نے ویڈیوز دکھائی اس میں آپ نے دیکھا کیا اس میں آئے افسوس ہوتا ہے تو لہذا ممبر پہ تربیت یافتہ کو مومنین آپ لے آئیں اور صاحب علم کو لے آئیں صاحب معرفت کو لے آئیں صاحب عرفان کو لے آئیں جولاد سے جن چھڑائیں خود بھی چھڑائیں اپنے بچوں کی جن چھڑائیں تربیت جو کرنے والے لوگوں کو لے آئیں وہ لے آئیں لوگ جو فضائل محمد وآل محمد پڑھتے ہوں مصائب پڑھتے ہوں تربیت کرتے ہوں نہ کہ فضول آ کے کر کور کے چلے جانے والے کو آپ اتنے پیسے دیتے ہیں زحمت کرتے ہیں فائدہ نہیں ہوتا شیعہ نوجوان اگر ایک عشرہ محرم کا سن لے اس کے بعد اگر وہ نمازی نہ بنے وہ روزے دار نہ بن سکے وہ زکوٰۃ کا پابند نہ بن سکے وہ داڑھی نہ رکھوا سکے وہ جھوٹ سے گریز نہ کر سکے وہ محمد وآل محمد کی معرفت حقیقی معنی میں جسے کہتے ہیں وہ حاصل نہ کر سکے تو وہ فائدہ نہیں ہے اس کا فائدہ بہت کم ہے پہلے تو ہے ہی نہیں اگر بندی میں تبدیلی نہ آئے ایک عشرہ سنا دیکھیں آپ عطر والے کے پاس جاتے ہیں 20 منٹ اس کی دکان میں آپ رکیں 20 منٹ کے بعد آپ کے جسم میں خوشبو آنا شروع ہو جائے گی تو اگر 20 منٹ اگر کسی کی یعنی صحبت کا فرق ہے نا کہ عطر والے کے پاس جائیں گے وہاں کیونکہ عطر رکھے ہوئے ہوں گے اس کی دکان میں تو وہاں سے وہ خوشبو آپ کے جسم پہ آئے گی پھر آپ کے جسم سے وہ باہر نکلے گی تو اسی طرح اگر آپ ایک بندے کے پاس عشرہ محرم ایک بندے کا سنتے ہیں بیٹھتے ہیں اور اس کے صحبت میں رہتے ہیں اگر تبدیلی نہ آئے تو کیا فائدہ تو لہذا ہمیں چاہیے کہ ایسے کو ہم ممبر پہ لے آئیں جو تربیت کرنے والا ہو جو نوجوانوں کو ذہن کو تبدیل کرے کیونکہ اس وقت ہمیں بدتمیزی کی طرف لے جانے والے بہت زیادہ ہتھیار ہیں ہمارے پاس ہیں ہمارے ہاتھوں میں ہمارے گھروں میں ہیں مگر صراط مستقیم کی طرف لے آنے والے بہت کم چیزیں ہیں تو لہٰذا ہمیں اس چیز پہ دقت کرنی ہوگی نوجوانوں پہ خصوصاً غور کرنا ہوگا ورنہ ہمارے نوجوان بہت زیادہ گمراہی کی طرف جانے کا اندیشہ ہے ہمیں تو
آخر میں دعا کہوں کہ اللہ رب العزت ہمیں صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، معرفت محمد وآل محمد نصیب فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔